शुमारी होगी, सबसे पहले वहाँ आवाज हमारी होगी और सिर्फ अजदाद की तहजीब के धागे होंगे। क्या बात है। सिर्फ अजदाद की तहजीब के धागे होंगे, ओढ़नी पर कोई गोटा न किनारी होगी। सिर्फ अजदाद की तहजीब के धागे, सिर्फ अजदाद की तहजीब के धागे होंगे, ओढ़नी पर कोई गोटा न किनारी होगी, ओढ़नी पर कोई गोटा न किनारी होगी। एक मतलब और चंद शेर और मुलाहिजा फरमाएं। मतलब है कि निदामतों का रंग जिसकी आजिज़ी में आ गया, निदामतों का रंग जिसकी आजिज़ी में आ गया, वो तीरगी से चल के जैसे रोशनी में आ गया। क्या बात है, क्या बात। निदामतों का रंग जिसकी आजिज़ी में आ गया, वो तीरगी से चल के जैसे रोशनी में आ गया। और जरा सा हुस्न मतलब समाज फरमाइएगा कि जरा सा गम का जायका अगर खुशी में आ गया, जरा सा गम का जायका अगर खुशी में आ गया, तो जिंदगी का लुत्फ ही तवंगरी में आ गया, तो जिंदगी का लुत्फ ही तवंगरी में आ गया। और हमें भी यूं लगा कि जैसे कायनात मिल गई, हमें भी यूं लगा कि जैसे कायनात मिल गई। तेरा ख्याल जब हमारी शायरी में आ गया, क्या बात है, क्या बात। तेरा ख्याल जब हमारी शायरी में आ गया। और ये शेर खास समझ फरमाइएगा कि जब उसका कोई दांव मुझ पे कारगर ना हो सका, जब उसका कोई दांव मुझ पे कारगर ना हो सका, तो ये हुआ कि वो मेरी सुपुर्दगी में आ गया। मैं हाजिर करती हूँ कि जब उसका कोई दांव मुझ पे कारगर ना हो सका, तो ये हुआ कि वो मेरी सुपुर्दगी में आ गया, तो ये हुआ कि वो मेरी सुपुर्दगी में आ गया। एक मतलब और दो शेर तरन्नुम से हाजिर करते हूँ। मतलब अपने अजदाद अपने बुजुर्गों की नज़र करते हैं। धूप ने सताया तो साहिबां की याद आई, धूप ने सताया तो साहिबां की याद आई, हर घड़ी बुजुर्गों के आस्तां की याद आई, बुजुर्गों के आस्तां की याद आई। रेत के बगुले थे चारा साज क्या होते, रेत के बगुले थे चारा साज क्या होते, हौलनाक सहरा में कारवां की याद आई, हौलनाक सहरा में कारवां की याद आई। और शेर देखिए, अपने अपने किस्से जब साथियों ने दोहराए, अपने अपने किस्से जब साथियों
और रुसवाइयों के खौफ से मर जाऊं। खतरा की जिंदगी से गुजर जाऊं, क्या करूं? रुसवाइयों के खौफ से मर जाऊं, क्या करूं? और मैं क्या करूं कि तेरी अना को सुकून मिले। मैं क्या करूं कि तेरी अना को सुकून मिले। गिर जाऊं, टूट जाऊं, बिखर जाऊं, क्या करूं? जंगल में बेअमान सी बैठी हुई हूँ मैं, जंगल में बेअमान सी बैठी हुई हूँ मैं। आवाज किसको दूं, मैं किधर जाऊं, क्या करूं? आवाज किसको दूं, मैं किधर जाऊं, क्या करूं? और अब आके लग रहे हैं परों पर हवा के तीर। अब आके लग रहे हैं परों पर हवा के तीर। अब आके लग रहे हैं परों पर हवा के तीर। परवाज अपनी रोक दूं, डर जाऊं, क्या करूं? वाह वाह वाह। बुलंदी पे भी हक दर्ज किया, आसमानों की बुलंदी पे भी हक दर्ज किया। ये ज़मीं हमसे न संभलेगी भला क्यों माने, ये ज़मीं हमसे न संभलेगी भला क्यों माने। और शेर देखिए, उसके माथे की चमकदार शिकन में हम हैं, उसके माथे की चमकदार शिकन में हम हैं। वो कहे लाख हमें भूल चुका क्यों माने, वो कहे लाख हमें भूल चुका क्यों माने। कितनी सदियों की अना टूट के बह निकली है, कितनी सदियों की अना टूट के बह निकली है। अश्क था आँख से बस यूं ही गिरा क्यों माने, अश्क था आँख से बस यूं ही गिरा क्यों माने। बहुत उम्दा जो आ ही गए तो मैं क्या करूँ। हज़रात मुहतरम साहब सदर की इजाज़त से सिर्फ 5 मिनट की गुफ्तगू अपने आगरे वालों से। 24 बरस के बाद मैं चित्रांशी के मुशायरे में हाजिर हूँ। आज भी मेरा यहाँ आने का मकसद ये हरगिज़ नहीं है कि मैं आपकी दाद या बेदाद हासिल करूँ और अपनी जगह। हमने इस शहर में 1970 से 85 तक गली कूचों में मुशायरे बोए। हमारे असातिज़ा इन 20 सालों में रफ्ता रफ्ता हमारे दरमियान से उठते रहे। आगरा की नुमाइंदगी मुझे चाहिए, हमें किताबें नहीं चाहिए, लेकिन हिंदुस्तान के मुख्तलिफ इलाकों से निकलने वाले कम से कम 15 या 20 रिसाइल का ऐसा इंतजाम एक कोशे में कर दिया जाए जहाँ यहाँ आगरा के गरीब शोरा वहाँ बैठकर गज़ल या नज़्म या शायरी में होने वाले नए तजुर्बात को पढ़ सके, ताकि वो मुख्तलिफ तरीक़े से अगर बाहर नहीं तो कम से कम आगरा में अपनी नुमाइंदगी कर सकें। मैं जब रामपुर अपने वतन में था, 10 साल तक मैं रामपुर रहा, तो मुझे जब कोई नशिस्त होती थी तो रात को नींद नहीं आती थी कि मैं रामपुर में नशिस्त कैसे पढ़ूंगा। लेकिन जब आगरे में नशिस्त होती है तो मुझे 10 मिनट पहले भी ये ख्याल नहीं रहता कि मैं किसी नशिस्त में जाऊंगा। मेरे अंदर कोई इस्तेजाब, कोई तजस्सुस, कोई फिक्र बिल्कुल नहीं होती। इसकी वजह यह है कि मैं जानता हूं कि वहां क्या पढ़ा जाएगा। तो उसका की दलदल में कब तक ठहरोगे, नारों की दलदल में कब तक ठहरोगे, सूरज हो बादल में कब तक ठहरोगे, रखना है फूल
سر پر تاج تمہیں کانٹوں کے جنگل میں کب تک ٹھہرو گے، کانٹوں کے جنگل میں کب تک ٹھہرو گے. اور 4 مصرے ہمارے مذہبی اکابرین نے، بلکہ اکابر کہنا چاہیے، جمع ہو جائے گی. ہم ہندوستان میں مسلمان کی جو مشکوک نظر سے دیکھا جا رہا ہے، میں ایک شاعر ہونے کی حیثیت سے میری ذمہ داری ہے کہ اس کی وضاحت کروں. میں 4 مصرے خاص طور سے پیش کر رہا ہوں، سماعت کیجیے. بھارت کے قانون کی عزت اپنی جگہ، بھارت کے قانون کی عزت اپنی جگہ، ہر مفتی یہ فتویٰ جاری کرتا ہے، اسلامی قانون میں بھی وہ مجرم ہے، اسلامی قانون میں بھی وہ مجرم ہے، اپنے دیش سے جو غداری کرتا ہے. بھارت کے قانون کی عزت اپنی جگہ، ہر مفتی یہ فتویٰ جاری کرتا ہے، اسلامی قانون میں بھی وہ مجرم ہے، اپنے دیش سے جو غداری کرتا ہے. اور آخری یہ 4 مصرے پیش کر رہا ہوں. یہ مصرے ہرگز اس بات سے متاثر نہیں ہیں کہ تمام لوگ اس قسم کی امریکہ کے متعلق شاعری کر رہے ہیں، بلکہ یہ بھی میری ذمہ داری ہے کہ اس کے کردار واضح کر دیے جائے. 4 مصرے پیش کر رہا ہوں، قافیے پر خاص طور پر توجہ رکھیے. شہزادہ گلے صاحب میں خاص طور سے پیش کر رہا ہوں. دیکھیے قافیہ پہنچانے کے لیے پہلے 2 مصروں کو جو اہتمام کیا ہے اس پہ خاص طور ڈاکٹر صاحب. بنگلہ تو ویسا ہی رہتا ہے لیکن، بنگلہ تو ویسا ہی رہتا ہے لیکن، بنگلے کا بس لون بدلتا رہتا ہے، بنگلے کا بس لون بدلتا رہتا ہے، امریکہ کا تخت وہی رہتا ہے مگر، امریکہ کا تخت وہی رہتا ہے مگر، تخت کا بس فرعون بدلتا رہتا ہے. کو متعارف کرا رہی ہوں. میرا تعارف تو آپ جانتے ہی ہیں، میرا نام نسیم نکھت ہے، یہی میرا تعارف ہے. اور باقی تعارف جو اشعار اگر آپ کو پسند آ گئے تو اس سے ہو جائے گا. چند نئے اشعار ہیں اور حاضر کر رہی ہوں، سماعت فرمائے گا. کیا ہے کہ وہ دن بھی خوب تھے جذبات جب مچلتے تھے، وہ دن بھی خوب تھے جذبات جب مچلتے تھے، بدن میں جیسے ہزاروں چراغ جلتے تھے، بدن میں جیسے ہزاروں چراغ جلتے تھے. گئی رتوں کے وہ منظر بھی یاد آتے ہیں، گئی رتوں کے وہ منظر بھی یاد آتے ہیں، نظر سے پھول برستے تھے تیر چلتے تھے، نظر سے پھول برستے تھے تیر چلتے تھے. وہ وحشتیں تھیں کہ جستجو تھی ہر لمحہ، وہ وحشتیں تھیں کہ جستجو تھی ہر لمحہ. کب اتنا ہوش تھا آنچل کہاں سنبھلتے تھے، کب اتنا ہوش تھا آنچل کہاں سنبھلتے تھے. وہ وحشتیں تھی کہ ایک جستجو تھی ہر لمحہ، کب اتنا ہوش تھا آنچل کہاں سنبھلتے تھے. وہ راستے بھی تو کتنے بدل گئے ہیں اب، وہ راستے بھی تو کتنے بدل گئے ہیں اب، جہاں ہواؤں کے ہمراہ ہم بھی چلتے تھے، جہاں ہواؤں کے ہمراہ ہم بھی چلتے تھے. گیا وہ بھولا سا بچپن وہ کھیل کود کے دن، گیا وہ بھولا سا بچپن وہ کھیل کود کے دن، شدید دھوپ میں جب موم سے پگھلتے تھے، شدید دھوپ میں جب موم سے پگھلتے تھے. سنورنے سجنے کا ہم کو بھی شوق تھا نکھت، سنورنے سجنے کا ہم کو بھی شوق تھا نکھت. ہم ایک دن میں کئی پیرہن بدلتے تھے، ہم ایک دن میں کئی پیرہن بدلتے تھے، ہم ایک دن میں کئی پیرہن بدلتے تھے. جب تہذیب کی سانس اکھڑنے لگتی ہے، جب تہذیب کی سانس اکھڑنے لگتی ہے، کم ظرفوں کی ہمت بڑھنے لگتی ہے،
جب تہذیب کی سانس اکھڑنے لگتی ہے، کمزرفوں کی ہمت بڑھنے لگتی ہے، رستہ تکتے رہ جاتے ہیں شب کے چراغ. دیکھیے غزل کا شعر ہو رہا ہے. رستہ تکتے رہ جاتے ہیں شب کے چراغ، رات سحر کے زینے چڑھنے لگتی ہے، رات سحر کے زینے چڑھنے لگتی ہے. اور آج کی سچائیوں کا یہ شعر، رستہ تکتے رہ جاتے ہیں شب کے چراغ، رات سحر کے زینے چڑھنے لگتی ہے، شوکیسوں میں قیمت بڑھنے لگتی ہے. فٹ پاتھوں پر بکنے والی چیزوں کی شوکیسوں میں قیمت بڑھنے لگتی ہے. فٹ پاتھوں پر بکنے والی چیزوں کی شوکیسوں میں قیمت بڑھنے لگتی ہے. اور ہاں ترنم سے غزل پیش کر رہی ہوں، سماعت فرمائیے گا. حاضر کر رہی ہوں. جب تہذیب کی سانس اکھڑنے لگتی ہے، کمزرفوں کی ہمت بڑھنے لگتی ہے، رستہ تکتے رہ جاتے ہیں شب کے چراغ، رات سحر کے زینے چڑھنے لگتی ہے. فٹ پاتھوں پر بکنے والی چیزوں کی شوکیسوں میں قیمت بڑھنے لگتی ہے. بالکل تازہ اشعار تھے. اور ایک غزل کا مطلع حاضر کر رہی ہوں، سماعت فرمائیے گا. عجب تماشا ہے لوگ ہم کو وفا کا قصہ سنا رہے ہیں. عجب تماشا ہے لوگ ہم کو وفا کا قصہ سنا رہے ہیں. ہمیں محبت کی آبرو ہے، ہمیں پہ انگلی اٹھا رہے ہیں. عجب تماشا ہے لوگ ہم کو وفا کا قصہ سنا رہے ہیں. اور اب شعر خاص طور سے حاضر کر رہی ہوں. یہ شعر، حدوں سے باہر گزرنے والوں یہ خوش گمانی نہ مار ڈالے. حدوں سے باہر گزرنے والوں یہ خوش گمانی نہ مار ڈالے. دیے بجھا کر ہوا کے جھونکے سراہ سورج بجھا رہے ہیں. جب تماشا ہے لوگ ہم وفا کا قصہ سنا رہے ہیں. اور یہ شعر خاص طور سے حاضر کر رہے ہیں. ہماری ہمت کو آزمائے کہ حاصلوں کے وہ پر جلائے. ہماری ہمت کو آزمائے کہ حاصلوں کے وہ پر جلائے. خبر سنا دو یہ بجلیوں کو ہم آشیانہ بنا رہے ہیں. عجب تماشا ہے لوگ ہم کو وفا کا قصہ سنا رہے ہیں. اور نوجوان عمران بچے ہیں، میرے بیٹے کے برابر ہے، یہ بہت اچھا بچہ ہے. میں شعر اس کی نظر کر رہی ہوں، آپ سب دیکھیے گا. شعر اگر لگے آپ کو تو دعاؤں سے نوازیں. بس ایک کاغذ کی ناؤ لے کر